मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ए के करंट अफेयर। एज यूजुअल मैं पहले बात करूंगा इकरारुल हसन साहब की कि मेरी हुकूमत से रिक्वेस्ट है और आप भी प्लीज़ अपने उसमें शेयर करें इसको कि इकरारुल हसन को सदारती अवार्ड के लिए मुंतखब किया जाए उनकी खिदमात की वजह से। अब मैं आता हूं अपने असली टॉपिक की तरफ। आज अपने टॉपिक पे आने से पहले मैं आपको ये मैं छोटी सी स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। एक बच्चा था, एक औरत अपने घर में बैठी देख रही थी कि एक बच्चा उसके घर के बाहर बहुत ज़्यादा शोर कर रहा है। तो वो बाहर निकल के उसने बच्चे से पूछा, क्यों शोर मचा रहे हो? तो बच्चे ने कहा कि मेरा खिलौना एक बच्चा चोरी करके ले जा रहा था, तो मैंने देखा आपका छोटा बेटा बाहर खड़ा है, तो मैंने उसको कहा कि इसको पकड़ो। उसने उसको पकड़ा तो इतने में आपका बड़ा बेटा घर से बाहर निकला और उसने उससे छुड़ा के तो अपने घर के अंदर ले जाकर उसको वहाँ से पिछले दरवाजे से बाहर भगा दिया उसको। तो आपका जो बड़ा बेटा है वो उस चोर से मिला हुआ है, तो मैं उसको बुरा भला कह रहा हूँ। तो उस औरत ने कहा कि खामोश हो जा, मैं अपने बड़े बेटे को बुलाती हूँ, उससे मैं पूछती हूँ। अब इस स्टोरी का जो मैंने आपको सुनाई है, अब इसका मैं बताऊँगा आप आगे जाके कि इसका लिंक कैसे बनता है। अब मैं बात करता हूँ हमारे जो अदलिया है उसके जजों की अपॉइंटमेंट के बारे में कि उनका क्राइटेरिया क्या है। होना तो ये चाहिए कि जो जज जिस जगह पर अपॉइंटमेंट कर रहा है उसको वो जो सज़ा दे रहा है, अगर उसने चोरी की सज़ा देनी है तो उस जज ने कभी चोरी ना की हो। अगर उस जज ने कातिल को सज़ा देनी हो तो उसने कभी कत्ल ना किया, उसने झूठ ना बोला हो। जिन जिन जुर्मों की वो सज़ा का अहल है कि वो दे सकता है, तो उसकी ज़िंदगी में उसने कभी वो काम ना किया हो, तो इस वजह से उसको जज मुकर्रर किया जाए। ये क्राइटेरिया है। लेकिन चलें हम ये बात मानते हैं कि हमारी सोसाइटी अभी इस काबिल नहीं हुई, ये चीज़ नहीं हुई कि हम कैसा काजी ऐसा जज लेकर आएँ। कम से कम मिनिमम तो क्राइटेरिया आप उसको कर सकते हैं ना। अब मैं आता हूँ उसका नाम क्या, आगा इफ्तिखार की बात के ऊपर। आगा इफ्तिखार ने सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जजेस के बारे में बड़ी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए और उनको शोकाज नोटिस हो गया। अब मैं अपने आला अदलियों के जजेस से ये पूछना चाहता हूँ बसद एहतराम कि जो उन्होंने ज़ुबान इस्तेमाल की उनको नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन उसका रीज़न क्या था। अब हम आते हैं रीज़न की तरफ। क्या उन्होंने जो बात की उनके पीछे कोई वज़न है कि नहीं है? ठीक है, अब हम उस बात की तरफ आते हैं। मैं आपके सामने 4 केसेस रखता हूँ। एक केस है नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ को अदालत सज़ा देती है। नवाज शरीफ साहब 8-10 महीने जेल में रहते हैं। उसके बाद वो बीमार होते हैं। बीमार होने के बाद लाहौर हाई कोर्ट में उनका एफिडेविट बनाया जाता है, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। वहाँ से उनको रिलीफ मिलता है और वो 8 महीने के लिए बाहर चले जाते हैं। उससे पहले वो कहते हैं, जिद करते हैं कि मैं अपनी बेटी के बगैर मैं हॉस्पिटल से नहीं निकलूँगा जब तक मेरी बेटी नहीं आती, वो मेरी लुक आफ्टर करेगी। मरियम नवाज़ को जेल से उठा के घर लेके जाया जाता है कि ताकि बाप की लुक आफ्टर कर सके। जब उनके वालिद लंदन इलाज के लिए चले जाते हैं एफिडेविट दे के 50 रुपए का, तो उनके ऊपर ये कंडीशन लगाई जाती है कि वो हर एवरी 2 वीक्स में वो सबमिट कराएंगे अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स। इसके अलावा अगर 8 वीक में वो अपना कंप्लीट नहीं कर सकते तो वो पंजाब गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करेंगे। अगर पंजाब गवर्नमेंट उनको मानती है तो बेल आगे चलेगी, वरना बेल ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगी। उसके बाद ये हुआ कि उन्होंने ना अपना इलाज कराया, ना रिपोर्ट जमा कराई। उस जो थे रूल्स थे जिसके ऊपर इनको ज़मानत दी गई थी वो फॉलो नहीं किए गए। और फिर दूसरी जगह ये थी कि जो मरियम नवाज़ थी उनके तो वालिद तो चले गए थे इंग्लैंड, तो वो पीछे किसकी खिदमत कर रही थी? उनको तो फिर वापस जेल में होना चाहिए था, क्योंकि उनकी कंडीशन ये थी, ना वो बीमार थी ना कुछ थी, कि नवाज शरीफ उनके साथ, कि नवाज शरीफ की वो लुक आफ्टर करेंगी, तो उनको फिर जेल में होना चाहिए। जब वो लंदन जाएंगी या जिस जगह भी उनको वालिद की खिदमत के लिए जब नेक्स्ट कोई वो डिसीजन होगा तो वो जेल से सीधी वहाँ चली जाएंगी, तो उनको तो घर में नहीं बैठना चाहिए। दूसरा हमजा शहबाज की बात है। हमजा शहबाज के साथ जो लाहौर हाई कोर्ट ने सरदार शमीम साहब ने जो उनकी ज़मानत ली, वो ज़मानत घर पे और संडे के दिन थी। कि होता ही है कि जो मुल्जिम होता है उसको अदालत के सामने पेश होना होता है अपना ज़मानत की उससे पहले, तो उसको वहाँ पर उनको लेके जाके पेश करना था, लेकिन उनको पेश नहीं किया, लेकिन वो उनकी ज़मानत हो गई। जब उनकी ज़मानत हो गई तो ये भी एक, इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। दूसरी मैं देता हूँ बात आपको हुसैन हक्कानी साहब की। प्रेसिडेंट जरदारी के टाइम पे हुसैन हक्कानी साहब प्रेसिडेंट हाउस में रहे, सुप्रीम कोर्ट में उनका केस चलता रहा।
اس وقت تک وہ پریزیڈنٹ ہاؤس سے نہیں نکلے جب تک کہ آسما جیلانی نے ان کے بارے میں یہ ضمانت نہیں دے دی کہ جب عدالت ان کو بلائے گی یہ عدالت میں پیش ہو جائیں گے، اور وہ وہاں سے فلائی کر کے سیدھے امریکہ چلے گئے۔ اور اس کے بعد ان کو عدالت بلاتی رہی، وہ نہیں آئے۔ ٹھیک ہے، کیا ہوا اس ضمانت کا، اس ضامن کا، کہ جنہوں نے ضمانت دی تھی۔ اور دوسرا جو تھا اس کا خط لکھنا تھا جو سوئس کورٹس کو، ہمارے پرائم منسٹر گیلانی صاحب تھے، انہوں نے خط نہیں لکھا، ان کو 10 منٹ کی سزا ہوئی، اس کے بعد ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا۔ کیا کسی قانون میں یہ بات ہے کہ جو آدمی قانون کی راہ میں رکاوٹ ڈالے گا اس کو 10 منٹ کی سزا ہے؟ آج تک کبھی ایسا ہوا ہے؟ کیا یوسف رضا گیلانی نے قانون کی راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالی؟ کیا انہوں نے قانون کی راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالی، انصاف کی راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالی؟ اب اگر میں یہ بتاؤں، کیا آپ یہ ان سے پوچھ سکتے ہیں؟ کیونکہ جو عدلیہ ہوتی ہے، سپریم کورٹ ہوتی ہے، وہ ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ کورٹ ان کی سب کی ماں کا درجہ رکھتی ہے سپریم کورٹ۔ کیا ماں ان کو پوچھے گی بلا کے ان بچوں کو کہ آپ لوگوں نے نواز شریف کے ساتھ جو کیا، کیا اور بھی کسی غریب کو یہ فیسلٹیز دی گئی؟ جو مریم نواز کو فیسلٹیز دی گئی، کیا کسی اور غریب کی بچی کو بھی فیسلٹیز دی گئی کہ وہ جیل سے اپنے غریب ماں باپ کی خدمت کے لیے، اگر اس کا باپ بیمار ہے تو اس کے لیے وہ جا کے کر سکے؟ اگر تو انہوں نے نواز شریف، زرداری اور حمزہ شہباز کے علاوہ، مریم کے علاوہ کسی کو یہ فیسلٹیز نہیں دی، تو سر پھر جو آغا صاحب نے بات کی ہے تو آغا صاحب کو بھی آپ کو سزا دینے کا کوئی حق نہیں بنتا۔ میں بصدر احترام کہہ رہا ہوں، کیونکہ اب غریب آدمی کیا کرے گا سر؟ غریب آدمی یا تو روئے گا، یا اس کا نام کیا سسکے گا، یا پھر اگر غصے میں زیادہ سے زیادہ آئے گا وہ گالیاں دے گا، اور کچھ نہیں کر سکتا غریب آدمی، اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے گالیاں دے دی، جس طرح وہ بچہ گالیاں دے رہا تھا، برا بھلا کہہ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، اب میں آتا ہوں اس طرف کہ قرآن پاک میں رب العزت نے فرمایا کہ تم انصاف کرو، بے شک تمہیں اپنوں کے خلاف ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ رب العزت نے فرمایا کہ انصاف کے ترازو کو مضبوطی سے تھامے رہنا، تاکہ کسی قوم کی دشمنی تمہیں ناانصافی پر مجبور نہ کر دے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، ان کا کوٹ ہے، اور یہ سب کو پتہ ہے کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی یہ جرم کرتی میں اس کا ہاتھ کاٹنے کی سزا دیتا۔ اور آپ نے فرمایا کہ اس سے پہلے قومیں تباہ ہوئیں، امیر کے لیے ایک قانون، غریب کے لیے دوسرا۔ اب میں دوسری اگزامپل دیتا ہوں ونسٹن چرچل کی۔ جب سیکنڈ ورلڈ وار تھی تو اس نے یہ کہا کہ کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں، کیونکہ جنگ ہار رہے تھے۔ انہوں نے کہا جی عدالتیں انصاف دے رہی ہیں۔ انہوں نے کہا ہم جنگ نہیں ہارتے۔ تو باقی سر باقی ہسٹری ہے کہ انہوں نے جنگ نہیں ہاری۔ تو سر صرف اتنی سی بات ہے کہ کیا ہم اس کرائٹیریا پہ پورے اتر رہے ہیں؟ کیا ہم قرآن پاک کو فالو کر رہے ہیں؟ کیا ہم آئین کو فالو کر رہے ہیں؟ آئین کی وہی شک ہم فالو کرتے ہیں جس میں ہمارا فائدہ ہو۔ کیا جتنی سزائیں ہم نے غریبوں کو دیں، جتنی سزائیں ہم نے عام آدمی کو دیں، جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ تھے یا جو بڑے بڑے مافیاز تھے، ان کو ہم نے سزائیں نہیں دیں؟ اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں عدلیہ کے انصاف کی، تو جتنی سزائیں عام لوگوں کو دی گئی ہیں، اگر اتنی ہی سزائیں ان خاص لوگوں کو دی جاتی تو آج ہمارا معاشرہ ٹھیک ہو چکا ہوتا۔ یہ مافیا جو شوگر مافیا ہے، جو چینی کا اس کا مافیا، آٹے کا مافیا ہے، بجلی کا مافیا ہے، جتنے بھی یہ ہیں اپنا ذخیرہ اندوز، یہ سارے اگر ان کے ساتھ انصاف کیا جاتا، ان کو سزائیں دی جاتی تو آج ہمارے معاشرے میں برائی کم سے کم ہوتی۔ سر قرآن پاک میں رب العزت فرماتے ہیں، شیطان سے جب مکالمہ ہوا کہ جو تیرے راستے پہ، رب العزت نے شیطان کو طاقت دی کہ تو جن کو بھٹکا سکتا ہے بھٹکا لے۔ شیطان نے کہا کہ میں جو تیرے راستے پہ چلیں گے میں ان کو بھٹکاؤں گا، اوپر سے آؤں گا، نیچے سے آؤں گا، دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا۔ تو رب العزت نے فرمایا کہ اس پہ جو تیرے راستے پہ چلے گا میں اس سے دوزخ کو بھروں گا، اور جو میرا بندہ ہوگا وہ تیرے راستے پہ نہیں چلے گا۔ صاف ہو گیا کہ رب العزت نے فرمایا کہ انصاف کرو، رب العزت نے فرمایا کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرو، رب العزت نے فرمایا کہ کم نہ تولو، ذخیرہ نہ کرو، انصاف کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پیغام کو آگے بڑھا کے ہم تک پہنچایا کہ یہ رب کا پیغام ہے۔ رب العزت یہ فرماتے ہیں، اور شیطان کہتا ہے کہ قتل کرو، جھوٹ بولو، دھوکہ دو، ناانصافی کرو، امیر کو پکڑو، غریب کو پکڑو، امیر کو چھوڑ دو۔ ناانصافی کا حکم دیتا ہے شیطان، کیونکہ رحمان کا حکم ہے انصاف کا اور شیطان کا حکم ہے ناانصافی کا۔ تو ہم کس طرف جا رہے ہیں سر؟ کیا ہم قرآن کو سمجھ رہے ہیں، یا قرآن کی ہم نے قرآن کو اپنے اس کے لیے رکھا ہوا ہے، قرآن کو صرف چومنے اور پڑھنے کے لیے رکھا، اس پہ عمل نہیں کر رہے؟ سر سیدھی سی بات ہے، اگر ہم قرآن کو مانتے ہیں، رب العزت کو مانتے ہیں، قرآن پاک کو مانتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، تو ہمیں ان کے مطابق
کم از کم ہمیں اس کے حساب سے چلنا پڑے گا. 100% نہیں چل سکتے لیکن کچھ جگہ تو چل سکتے ہیں نا سر. جس جگہ چل سکتے ہیں اس جگہ چلیں. خدا آپ کو اس کے بدلے میں اس کا اجر ضرور دے گا اگر آپ ایمان رکھتے ہیں. اگر آپ ایمان نہیں رکھتے، اگر آپ نہیں مانتے، یا تو پھر یہ خدا کی نافرمانی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا. رب العزت نے فرمایا جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا. تو سر یہ پھر انکار کے برابر ہے. اور آخر میں میں صرف آپ سے سر اتنا ہی کہتا ہوں کہ آپ ان کو بلا کے پوچھیں ضرور، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے، ان سے کہ کیا جو انصاف آپ نے شہباز کو دیا، حمزہ کو دیا، نواز شریف کو دیا، زرداری کو دیا، کیا ویسا انصاف آپ نے عام لوگوں کو دیا؟ آپ ان سے چند مثالیں لے لیں، 5-10 مثالیں لے لیں. اگر انہوں نے دیا ہو تو پھر آغا صاحب کو آپ ضرور سزا دیجئے. اگر انہوں نے ایسا انصاف اور کسی کو نہ دیا ہو تو سر پھر ان کو سزا دیتے ہوئے ضرور سوچئے گا. حضرت علی کی وہ بات ضرور یاد رکھیے گا کہ جب وہ تلوار لے کے سینے پہ بیٹھ گئے تھے کافر کو مارنے کے لیے، تو انہوں نے آپ کے چہرہ مبارک پہ جب تھوکا تو آپ نے ہاتھ روک لیا کہ یہ میری ذاتی لڑائی ہوگی. کیا سپریم کورٹ کی اور آغا صاحب کی یہ ذاتی لڑائی تو نہیں بن رہی گئی کہ سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ اپنی ذاتی لڑائی میں آ گئے ہیں؟ تو سر بقول آخر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں بقول منیر نیازی کے کہ قرآن کی ہر سورہ اتنی خوبصورت، اتنی حسین ہے کہ وہ بے ضمیروں سے پردہ کر لیتی ہے. اتنا ہی کہنا تھا. اللہ حافظ.